2024 शुरू हो गया है और आप भी उन लोगों में से हैं कि जिसने अभी तक सोशल मीडिया से 1 रुपया भी नहीं कमाया। हमेशा सोचते रहते हैं कि किस तरह कमाऊं, कैसे कमाऊं, कहाँ से कमाऊं, कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाए जहाँ से मैं कमा सकूं। तो अब सोचने की बारी ख़त्म हो चुकी है, अब है बारी काम करने की। अब काम करना है और कमाना है। उसके लिए मैं आज की वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप यूट्यूब से पैसे किस तरह कमा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात आपको क्लियर कर दूं कि अब पहले वाला यूट्यूब नहीं रहा। ठीक है, जो पहले वाला यूट्यूब था वो और था, और 2024 का यूट्यूब और है। आपने अक्सर सुना होगा छोटे यूट्यूबर, बड़े यूट्यूबर, छोटे टिकटॉकर, बड़े टिकटॉकर। तो अब ये वाली बातें यूट्यूब ने ख़त्म कर दी हैं। अब कोई छोटा यूट्यूबर नहीं है, कोई बड़ा यूट्यूबर नहीं है। यूट्यूब का एल्गोरिदम सिस्टम टोटल चेंज हो गया है। अभी जो 2024 आई है ना, इसमें उन्होंने अपना एल्गोरिदम सिस्टम टोटली चेंज कर दिया है। अभी आपने अक्सर उन लोगों की वीडियोस भी देखी होंगी जिनके 10-10, 15-15 सब्सक्राइबर हैं, लेकिन वीडियो उनकी फॉर यू पर जा रही है। तो उसके लिए आपने किस तरह काम करना है, वो सारा तरीका आज आपको मैं समझाऊंगा। सिर्फ आपने मेरे साथ रहना है। उसके लिए मैं मदद लूंगा मेटा एआई से। एआई क्या है, मेटा एआई क्या है, वो पहले बता चुका हूँ। वो वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अगर तो आपका चैनल बना हुआ है पहले से, तो उसके लिए मैं बाद में अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूँ। अगर नए यूट्यूबर हैं आप, अभी आप चैनल अभी बनाना है आपने, उसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये आपके लिए बहुत खास होने वाली है। ये वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है ताकि आपको समझ आ जाए। ठीक है, चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। मैं आपको यहाँ पर अभी कुछ सर्च करके दिखाता हूँ। मेटा एआई, मेटा एआई बहुत मददगार साबित होने वाला है आपके लिए यूट्यूब का चैनल अगर आपने बनाना है तो। ये देखें, अभी मैंने इससे पूछा है कि मैं पाकिस्तान में रहता हूँ और मुझे ऐसा मवाद बताएं जो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा हो या बहुत ज़्यादा देखा जा रहा हो। तो इसने ये कुछ चैनल्स के नाम मुझे बताए हैं, कुछ ड्रामास के नाम बताए हैं, कुछ चैनल्स के नाम बताए हैं जो इस वक्त पाकिस्तान में रैंकिंग पर जा रहे हैं। ये तो ड्रामास और टीवी चैनल्स हैं जो इसने बताए हैं। ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने किया है कि आप किस तरह अपना चैनल बना सकते हैं। वो सारा मैं अभी आपको यहाँ पर बताऊंगा कि आप कौन कौन से चैनल पाकिस्तान में बनाकर उन पर कामयाबी हासिल कर सकते हैं। ये आपको मैंने दिखा दिया है। अभी दोबारा मैंने इससे पूछा है कि मुझे ऐसा कंटेंट बताओ जो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सुना गया हो या देखा गया हो। ठीक है, उसके लिए ये देखें इसने मुझे जो जवाब दिया है। एक जो राहत फ़तेह अली खान का सॉन्ग जो वायरल हुआ था, ज़रूरी था। ठीक है, एक ये वाला और एक मेरे रश्क के कमर, ये 2 सॉन्ग पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। लेकिन हम सॉन्ग या ड्रामास वगैरह तो बना नहीं सकते हैं। हमने यूट्यूब चैनल वो बनाना है जो पाकिस्तान में चले भी और हम उसकी वीडियोस आसानी से तैयार भी कर सकें। उसके लिए अभी मेटा एआई से ही मैं पूछता हूँ कि मुझे 10 ऐसे नाम बताएं, ठीक है, या मुझे 10 ऐसे आइडियाज़ दें जो मैं पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अपने पाकिस्तान में जो वीडियोस रैंकिंग भी करें, जो वीडियोस जिन पर व्यूज़ भी आएँ और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर कामयाब भी हो जाऊँ। मुझे 10 ऐसे ऐसे आइडियाज़ दे दो ताकि मेरे लिए आसानी हो जाए। ठीक है, ये मैं आपको खुद भी बता सकता था, लेकिन मैंने आपको साथ यहाँ करके दिखाया है ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। अभी इससे मैंने मांगे, इसने मुझे ये रिप्लाई दिया है। ये मैं अभी आपको यहाँ दिखा देता हूँ, आप देख भी सकते हैं और मैं सुना भी देता हूँ आपको। आप किचन, देसी किचन, मतलब खाना वगैरह बनाना या इस तरह की रेसिपीज़ अगर आपके पास कुछ हैं, कुछ मवाद आपके पास है, तो आप वो भी शेयर करके अपना चैनल बना सकते हैं। और मज़े की बात, ये चेहरे के साथ भी बना सकते हैं और बगैर चेहरे के भी। दूसरे नंबर पे इसने बताया है कि आप ट्रैवल करके या अपनी पाकिस्तान की ब्यूटी जो नेचर यहाँ पर है, नेचुरल ब्यूटी है हमारी, उसको आप शेयर कर सकते हैं यूट्यूब पर। ठीक है, उसके भी चैनल बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। उसके बाद व्लॉगिंग कर सकते हैं उर्दू में। उर्दू व्लॉगिंग जो आजकल काफ़ी ज़्यादा मतलब ट्रेंड में चल रही है पाकिस्तान में, जिस तरह शिराज़ी व्लॉग हो गया या इस तरह के काफ़ी और चैनल्स हैं, उसको आप देख सकते हैं। आप सर्च करके देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी वो किस तरह वीडियोस बनाते हैं। तेज के नाम पे आप चैनल बना सकते हैं, जिस तरह मेरा चैनल अभी आपके सामने है। ठीक है, उसके बाद आप पाकिस्तान का छुपा हुआ टैलेंट सामने करें, किसी चीज़ का भी, कोई भी फील्ड हो जिसमें आप महारत रखते हैं, जिसमें आपका तजर्बा है या जिसके बारे में आप अच्छी खासी मालूमात रखते हैं, उसके बारे में आप अपना टैलेंट यहाँ पर बता सकते हैं। उसके बाद फूड रिव्यू के नाम पर आप चैनल बना सकते हैं, मतलब गलियों में आप निकल जाएँ, वहाँ से आप दिखाएँ भाई ये देखें ये बंदा ये काम कर रहा है, इसके हाथ में इतना जायका है, इतना टेस्ट है इसके हाथ में। इस तरह की आप वीडियोज़ बना सकते हैं। ठीक है, या आपके पास कुछ मालूमात है फूड के बारे में, फूड के मुतालिक अगर आपके पास कुछ मालूमात है, आप वो शेयर कर सकते हैं। उसके बाद आप पाकिस्तान का जो माज़ी है, यानी हिस्ट्री पाकिस्तान की, पाकिस्तान का जो कल्चर है,
ٹھیک ہے، یا پاکستان کے جو واقعات ہیں وہ آپ بتا سکتے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان کے بیوٹی اینڈ فیشن، پاکستان کی خوبصورتی مطلب دوبارہ وہ آپ بتا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کوئی گیم کھیل رہے ہیں آن لائن تو آپ اس کا یہاں پر ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر سکتے ہیں، اس پر بھی اچھے خاصے ویوز آ رہے ہیں، چینل مونیٹائز بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد اس نے خود مجھے کچھ آئیڈیاز دیے ہیں، ولاگنگ یور ڈیلی لائف ایز اے پاکستانی اسٹوڈنٹ ورکر آر بلاں بلاں، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ کچھ بھی یہاں پر شیئر کر سکتے ہیں اس کے متعلق ہو۔ اس کے بعد آپ اپنی شیئرنگ پرسنل ڈیولپمنٹ اینڈ سیلف امپروومنٹ ٹپس، آپ خود کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں، جس طرح یہ موٹیویشنل اسپیکر ہوتے ہیں اس طرح آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ اردو سٹوریز بنا کر آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ یہ سارے آئیڈیاز جو میں آپ کو دے چکا ہوں آلریڈی اپنے چینل پر، یہی چینل آپ بنا کر آپ یوٹیوب پر ماہانہ اچھی خاصی ارننگ بنا سکتے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے بنانے ہیں تو آپ کے ہاتھ کچھ آئے گا، محنت کریں گے، کام شروع کریں گے تو پھر ہی جا کے کچھ ہوگا۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ خواب دیکھتے ہیں بھائی، ہم رات کو سوئیں صبح اٹھیں اور کامیاب ہو جائیں، تو بھائی معذرت کے ساتھ اس طرح کوئی بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ یوٹیوب کا ایک پورا سسٹم ہے، پورے سسٹم کے متعلق آپ معلومات لے لیں پہلے، ٹھیک ہے، میرے چینل سے لے لیں، کسی چینل سے بھی لے لیں، اس کے بعد آپ اپنا چینل بنائیں، چینل پر اپنا ڈیلی ورک کریں تو انشاءاللہ رزلٹ آپ کے سامنے خود بخود آ جائے گا۔ یہ کچھ آئیڈیاز میں نے آپ کو یہاں سے لے کر دیے ہیں۔ یہ آئیڈیاز میں نے اس لیے دیے ہیں کہ میں یوٹیوب کورس ابھی شروع کروانے والا ہوں کہ آپ کس طرح چینل بنا سکتے ہیں، بنانے سے لے کر مونیٹائز کروا کر پہلی سیلری آپ کس طرح نکالیں گے، وہ سارے طریقے انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا۔ اس کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل جائیں۔ اس کے بعد میں نے دوبارہ اس کو بتایا ہے، ٹھیک ہے، پہلے میں نے اس کو یہ کہا تھا کہ آپ مجھے 10 آئیڈیاز دیں جو میں پاکستان میں رہتے ہوئے بنا سکوں اور میری ویڈیوز رینکنگ میں جا سکیں، یا میری ویڈیوز جو بہت زیادہ یہاں پر پاکستان میں کنٹینٹ ابھی دیکھا جا رہا ہے اس میں آ سکیں۔ اس کے بعد ابھی دوبارہ میں نے اس سے پوچھا ہے کہ میں بغیر فیس کے، بغیر چہرے کے ویڈیوز بنانا چاہتا ہوں، مجھے اس کے لیے آپ کوئی طریقہ بتائیں، اس کے لیے کچھ موضوع بتائیں، کچھ عنوانات بتائیں جن پر میں ویڈیوز بنا کر اپنا کنٹینٹ وائرل کر سکوں۔ اس کے لیے بھی آپ یہ دیکھیں، اس نے مجھے 10 آئیڈیاز دے دی۔ پہلے نمبر پہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، وائس آف پاکستان، کریٹ وائس اوور کنٹینٹ آن ویریس ٹاپک لائک نیوز، ہسٹری اینڈ کلچر۔ آپ خبریں پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، بغیر چہرہ دکھائے۔ اس کے بعد آپ اپنے پاکستان کی تاریخ بتا سکتے ہیں، کلچر بتا سکتے ہیں بغیر چہرہ دکھائے، کیمرے میں ریکارڈ کریں، ساتھ اپنی وائس ریکارڈ کریں اور اس کو اپلوڈ کر دیں۔ اس طرح کے کافی چینل آپ کو یوٹیوب پر دیکھنے میں نظر آ جائیں گے۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں، اردو آڈیو بکس، ریکارڈ اینڈ شیئر آڈیو بکس، ورزیشن آف پاپولر اردو بکس اینڈ سٹوریز۔ یہ آپ پاکستان میں جو زیادہ پڑھی جانے والی کتابیں ہیں ان کی آپ وہاں سے پڑھ کر آپ آڈیو بنائیں ان کی، ٹھیک ہے، بول کر، اس کے بعد اس کو آپ یوٹیوب پر اپلوڈ کر دیں تو انشاءاللہ آپ اس پہ بھی کافی اچھا رزلٹ مل جائے گا آپ کو۔ یہ تھی ہماری آج کی جو کچھ معلومات میں نے آپ کو دینی تھی، ٹھیک ہے۔ ہم کورس شروع کرنے والے ہیں، اس سے پہلے میں نے سوچا آپ کو بتا دوں کہ ٹاپک آپ اپنے پاس سلیکٹ کر لیں کہ آپ نے کس ٹاپک کے متعلق کام کرنا ہے اور کس کے متعلق نہیں کرنا ہے۔ باقی معلومات میں آپ کو ساتھ ساتھ دیتا رہوں گا، ٹھیک ہے۔ اب میں اپنا ایک چینل بناؤں گا جو آپ کے دکھانے کے لیے بناؤں گا، اور اس کی انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے اس کی گرو کتنی جلدی ہو رہی ہے، کیسے ہو رہی ہے۔ امید ہے اپنے رب پر انشاءاللہ جلدی گرو کرے گا، تو اس کے لیے آپ نے میرے ساتھ جڑے رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آئیڈیاز میں نے آپ کو کچھ سمجھانے کے لیے دیے ہیں، باقی آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کس چیز میں تجربہ رکھتے ہیں۔ جس چیز میں آپ کے پاس تجربہ ہے، جس چیز کی مہارت ہے آپ کے پاس، وہ چیز آپ کریں گے تو اس میں آپ کو کامیابی بہت جلدی بھی ملے گی اور انشاءاللہ آسانی سے بھی مل جائے گی۔ محنت لازمی کرنی پڑتی ہے، کوئی بھی کام ہو محنت کریں گے اس کے بعد رزلٹ آئے گا۔ یوٹیوب وہ پلیٹ فارم نہیں ہے کہ جہاں پر آپ ڈمکے لگا کے ویڈیو ڈالیں اور اس کے بعد آپ کہیں بھائی مجھے کامیابی، اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ یہاں پر محنت کرنی پڑتی ہے، محنت کرنے کے بعد آپ یہاں سے اچھا خاصا روزگار اپنے لیے کما سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں، اپنے لیے روزگار کا ذریعہ بھی بنا سکتے ہیں، لوگوں کی مدد بھی ہو جاتی ہے اور آپ کا روزگار کا ذریعہ بھی بن جاتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو سارے طریقے میں نے ابھی بتائے ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ بھائی کس طرح کرنا ہے اور کس طرح نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں ایک چینل بناؤں گا، اس پر آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کس طرح کام کرنا ہے، باقی آپ نے اپنا فیصلہ خود کرنا ہے۔ جس چیز میں بار بار میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جس چیز میں آپ مہارت رکھتے ہیں، جس چیز میں آپ کا تجربہ ہے، یا جس چیز کے بارے میں آپ کو معلومات اچھی ہے، اس چیز کو آپ اپنا پیشن بنا لیں، اس کو آپ کامیابی سے ہینڈل بھی کر لیں گے، سنبھال بھی لیں گے اور اس میں آپ کامیابی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ جس چیز میں آپ تجربہ رکھتے ہیں اس کے متعلق چینل بنائیں۔ بہرحال ریکویسٹ میری یہی ہے کہ ابھی سوشل میڈیا پر ٹائم ویسٹ نہ کریں،
اپنا ٹائم جو ویسٹ کرنا تھا وہ کافی آپ کر چکے ہیں۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ بہتر کیا ہوگا آپ کا ذہن اس نے۔ اگلی ویڈیو سے انشاءاللہ ہم اپنا آغاز کریں گے کہ چینل کس طرح بنانا ہے، چینل کا نام کیا رکھنا ہے، وہ سارا میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سا خیال رکھیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم۔